Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. उम्मीद है कि आप खैर ऑफिस से होंगे. माय नेम इज मोहम्मद वक्कास, समर्शियल स्पीकर. उम्मीद है कि आप खैर ऑफिस से होंगे. आज का जो मेरा टॉपिक है वो है व्हाट इज माइंड, हमारा दिमाग क्या है. तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि आज का जो मेरा टॉपिक है मैंने इन बुक से स्टडी की है. इस बुक का नाम है पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड, हमारे जहन की करिश्माती ताकतें. तो ये जो ऑथर है इसका जो लेखक है डॉक्टर जोसेफ मर्फी, जो कि एक अमेरिकन ऑथर है, एक डॉक्टर भी है. अपने 30 साल की रिसर्च के बाद ये बुक शाया की है, पब्लिश की है. तो इसी के मुतालिक मेरा टॉपिक है. और एक और बुक्स है, उसके हवाले से मैं बता दूं कि इन बुक्स से मैं जो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हमारा माइंड क्या है और किस तरह काम करता है. सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि मेरा हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे. चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ. सबसे पहले हमारा जो माइंड है, हमारा जो दिमाग है, ये बड़ा कमजोर है. खुद एतमादी और यकीन अगर जो इसमें मिलाया जाए तो हमारा ये ख्यालात ये बुलंद तरीन हमको पहुंचा सकते हैं. मिसाल के तौर पे अगर जो आपको किसी जगह पे कहें कि कोई एक अमीर आदमी आया है किसी जगह पे, वो तकरीर भी करेगा और आप लोगों को एक शानदार खाना भी खिलाएगा, तो आपकी अगर ये पहुंच होगी, आपको खुद पे एतबार होगा कि मैं जा सकता हूं और यकीन होगा उसकी बात पे, तो आप शाम वहां पर होंगे. ये होती है कि हमारे जो पहले ख्यालात होते बड़े कमजोर होते हैं, यकीन और खुद एतमादी के पहले कमजोर होते हैं. तो खुद एतमादी और यकीन इस चीज को बुलंद कर आगे बढ़ने में, ताकतवर बनाने में हेल्प करते हैं. तो मैं आपको बता दूं कि माइंड क्या चीज है. माइंड हमारे दिमाग के लाइक एक सिनेमा स्क्रीन की तरह है, एक टीवी स्क्रीन की तरह. आपने देखा होगा कि कभी कोई जाता है सिनेमा में, जहां बैठ के किसी होटल पे या घर पे बैठ के कोई मूवी देखता है, तो जिस तरह हमारे टीवी पर मोमेंट चलते, जो सीन चलते हैं, उसी तरह हम अपने अंदर रिएक्ट करते हैं कि मूवी में कोई गमी का या खुशी का, जिस तरह गमी का कोई अगर ये मोमेंट कोई सीन चल रहा हो तो हम वैसे ही गम की तरह होते. कुछ लोग तो रोना स्टार्ट कर देते हैं. और अगर कोई खुशी का कोई मूवमेंट चल रहा, कोई सीन चल रहा, तो हम उसी की तरह रिएक्ट करते हैं. और कहीं अगर डरा हुआ कोई सीन हो तो हम भी उसी तरह रिएक्शन करते हैं. ये देखो हमारा जो माइंड की जो सोच है, हमारे जो जज्बात है, ये डायरेक्टर के हाथ में, और डायरेक्टर की मर्जी है कि जिस तरह वो हमें रुला सकते हैं, जिस तरह हमें खुशी में कर सकते हैं, ये सारा कुछ हमारे जो डायरेक्टर के ऊपर. हमें पता होता है कि एक मूवी जो स्क्रिप्टेड है, जो बनाई गई है, जो कि फेक, जो एक झूठी है, लेकिन फिर भी हमारे जो इमोशन होते हैं, हमारे जज्बात होते हैं, वो सच्चे होते हैं. उसी तरह से आप अपने माशरे में जाएं, आप चलते फिरते अपने माशरे में उसी जगह पर एक कोई शख्स आता है जो आपकी कामयाबी से जलता है, आपका हदस करता है, आपका समझो कि दुश्मन है, और आपके आके कहता है कि आप एक निकम्मे इंसान हैं, आप एक जाहिल इंसान हैं, आप अपनी जिंदगी में कुछ कर नहीं सकते. लेकिन यहाँ पर आपकी माइंड की स्क्रीन पे उसने क्या अल्फाज कहे, आप निकम्मे हैं, आप जाहिल हैं, आप कुछ कर नहीं सकते. आप क्या करते हैं, उसका रिएक्शन पकड़ते हैं. आप वैसे ही सोचना स्टार्ट करते हैं, सोचते देखिए वहां पर आपने देखो, आपको पता है कि मूवी बनाई गई है, झूठ है, बनाई गई है, जाली है, लेकिन फिर भी आपका जो इमोशन होता है वो सच्चा होता है. उसी तरीके से वहां पर आपका जो दुश्मन आपका जो दोस्त की शक्ल में होता है, आपको कहता है कि आप निकम्मे हैं, आप टैलेंटेड होते हैं, लेकिन फिर भी आप उस चीज के ऊपर क्या करते हैं, सुनते हैं. उसके बाद किस चीज को, इस ख्याल को ताकतवर कैसे बनाते हैं, आप कहते हैं कि हाँ मैं ऐसे ही हूं. आप उस बात को यकीन से सुनते हैं और यकीन कर बैठते हैं. ये ख्यालात बड़ी ताकतवर से आपके माइंड में प्रोग्रामिंग होती जाती है कि मैं निकम्मा हूं, मैं ऐसे हूं, वैसे हूं, ऐसे हूं, मैं वैसे हूं. तो ये आप प्रोग्रामिंग जब स्टार्ट करते हैं तो आप ऐसा करते हैं कि आपने देखा होगा कि किसी कबीले में एक सरदार होता है जो 400-500 लोगों के ऊपर होता है, या ऐसे कोई बॉस होता है जो 50-60 लोगों के ऊपर होता है, जो बॉस होता है. तो वो जब बॉस खुश होता है तो सारी अवाम खुश होती है और सारे एम्प्लॉयज खुश होते हैं. उसी तरीके से हमने उस सोच को बार बार सोच के उस सारी सोचों के ऊपर ये सोच गालिब रखते हैं कि हम निकम्मे हैं, हम जाहिल हैं, हम दुनिया में कुछ कर नहीं सकते. हमारी फैमिली आती है हमें खुश करने के लिए,
وہ پتہ نہیں کون کون سے آئیڈیاز یوز کرتے، لیکن یہ سوچیں ساری ہماری بھیگی پڑ جاتی، ساری ہماری سوچ، کیونکہ ہماری سوچ ہوتی کہ ہم کچھ کر نہیں سکتے، ہم ناکام ہیں. اسی طریقے سے آپ اس سوچ کو بڑا ہی کرتے ہیں. میں نے اپنی ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے جس کا نام ہے پاور آف لسننگ. اس میں نے بیان کیا ہے کہ ہمارا جو مائنڈ ہے وہ کیا ہے، کھیتی ہے، وہ ایک فصل کی طرح کام کرتا ہے. اگر آپ کی کھیتی میں کوئی انسان، اس ٹاپک کو تھوڑا دھیان سے سنیں، آپ کی کھیتی میں اگر جو کوئی گھاس پھوس کا بیج ڈال دے تو آپ اس کو پانی دیں، اس کو بڑا کریں تو رزلٹ میں آپ کو کیا ملے گا، گھاس پھوس ہی ملے گا. اسی طرح سے اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی، آپ کے دماغ میں کوئی انسان کہے کہ آپ نکمے ہیں، آپ کچھ کر نہیں سکتے، آپ جھوٹے ہیں، آپ ویسے، تو آپ بار بار سوچتے ہو. دیکھیں جس طرح آپ کی کھیتی میں پانی دیتے اسی طرح بار بار سوچتے ہو، تو آپ گویا ایک پیڑ پیدا کر رہے ہیں جو آپ کو چل کے آگے کانٹے ہی دے گا. تو اسی طرح سے آپ سوچتے جاتے ہیں تو تمہارا جو دماغ ہے ایک قسم کی کھیتی ہے. یہ آپ کی مرضی ہے کہ کچھ لوگ آپ کی کھیتی میں آ کے گھاس پھوس اگاتے ہیں، کوئی فصل جو کہ اپنا کوئی پھل کا بیج ڈال دیتا ہے، تو کوئی ویجیٹیبلز کا اپنے اندر آپ کی کھیتی میں ڈال دیتا ہے. آپ ویسے پانی دیتے ہیں، آپ ویسا رزلٹ کرتے ہیں. آپ جو سوچتے ہیں آپ وہی بنتے ہیں. آپ کی شخصیت، آپ کا جو خیالات ہے یہی آپ کے مقدر ہیں. تو برائن ٹریسی ایک جگہ پہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اس مائنڈ کو پراپرلی پوری طریقے سے یوز نہیں کیا تو آپ کو یہ اڑا دے گا. آپ نے اگر اس کو استعمال نہیں کیا، یہ آپ کا استعمال کر لے گا. اور ایک جگہ پہ نیپولین ہل کہتے ہیں کہ آپ کا دماغ لائک ایک دوست بھی ہے، اچھا دوست بھی ہے اور بدترین دشمن بھی ہے. اگر آپ نے اس کو صحیح یوز نہیں کیا تو یہ آپ کو اڑا بھی سکتا ہے اور آپ کو آسمان پہ پہنچا بھی سکتا ہے. برائن ٹریسی کہتے ہیں کہ کسی بھی آپ سچویشن میں، کسی بھی تکلیف میں ہیں، آپ اپنے آپ کو لکی مانیں کہ میں اچھا انسان ہوں. بار بار آپ اپنے مائنڈ کو میسج دے رہے کہ میں اچھا ہوں. وہ مائنڈ جو ہے آپ کا دماغ کو ریسیو کرتا ہے ایک سوچ. آپ یقین سے کہیں کہ میں کچھ نہ کچھ کر سکتا ہوں، یقیناً آپ کچھ کر سکتے ہو، لیکن آپ نے یہ سوچ رکھی کہ میں نکما ہوں، میں کچھ کر نہیں سکتا، تو یقیناً آپ جیسے سوچتے ہیں ویسے بن جاتے ہیں. آج کا یہ میرا میسج تھا کہ ہم اپنے مائنڈ کو کس طرح یوز کریں. دیکھیں ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے کہ ایک نوجوان جو کہ چاہتا ہے کہ میں اپنا بزنس آن کروں، بزنس کھولوں، اپنے فیملی سے 5-6 لاکھ روپے مانگتا ہے. اس کی فیملی اس کو 5 لاکھ روپے پرووائڈ کر دیتی. اس کے بعد وہ کیا کرتا ہے، دوسرے دن ہی اپنا کاروبار کھول لیتا ہے. اور کچھ ہمارے نکمے اس سوسائٹی کے لوگ جو دشمن دوست وغیرہ آ جاتے ہیں اس کی دکان پہ، کہتے ہیں کہ یار آپ ہیں ہی نالائق، آپ کیا بزنس چلائیں گے، آپ کی کیا اوقات ہے، آپ تو بالغ ہی نہیں ہیں، آپ تو بچے ہیں. وہ اسی طرح سے سوچتا ہے کہ ہاں واقعی تن میں نائل ہوں، میں نہیں چلا سکتا بزنس. دیکھو اس کی خواہش ہے، کس طرح اس کی خواہش کو اگلے انسان دیکھو گرا رہے ہیں. اور آپ وہ نوجوان کیا کرتا ہے، اس کی بات کو سچ مان لیتا ہے، اپنی وہ ٹیلنٹ کو نہیں دیکھتا، وہاں پر اپنی وہ صلاحیتوں کو نہیں دیکھتا، وہ ڈائریکٹلی اس چیز کو اٹھا لیتا ہے. اس کی مائنڈ میں یہی چلتا رہتا ہے کہ میں نکما ہوں، مجھے بزنس میں نقصان کھانا ہے. تو اسی طرح سے وہ سوچ سٹارٹ کرتا ہے، کرتے اس سوچ کو اوپر لے جاتا ہے کہ میں کچھ کر نہیں سکتا، میں کچھ اپنی جو ٹیلنٹڈ کی ہے، جو خود کی صلاحیتوں کو جس کے اوپر یقین تھا، وہ سوچے نیچے اور یہ سوچ اوپر. دیکھیں مائنڈ ہمارا اس طرح کام کرتا ہے. سب سے پہلے اپنے مائنڈ کو جانے، آپ سے سوچے سمجھے. وہ شخص کیا کرتا ہے، اس کے ساتھ مل کے، دشمن کے ساتھ مل کے اپنے ہی جو خواب دیکھا ہوتا ہے بزنس کا، اسے کوئی بعد میں گراتے، اس دشمنوں کے ساتھ مل کے اس خواب کو، اس خواہش کو خود ہی تباہ کرتے ہیں. ہمارے آج کے جو 95% 95 لوگ جو ہیں ایسے ہی کر رہے ہیں، جو لوگوں کے آپ باتوں میں آ کے اپنے بزنس کو ڈوب رہے ہیں، تھوڑا ہارڈ ورکنگ نہیں کر رہے ہیں. یہ لوگ اسی طرح سے ہمارے مائنڈ کے لوگ یہ پروگرامنگ کرتے ہیں. تو سب سے پہلے میرا ایک کورس ہے جو کہ میں نے یہ تھیوری بھی پیش کی ہے کہ سب سے پہلے اس دنیا میں اگر یہ آپ کو آکسیجن کے بعد، سانس لینے کے بعد جو چیز ضروری ہے وہ کیا ہے، اپنے مائنڈ کو کنٹرول میں رکھنا، انڈر کنٹرول میں رکھنا، اپنے مائنڈ کو کنٹرول میں رکھنا. دیکھو دین بھی اتنا ضروری نہیں ہے، اللہ بھی اتنا ضروری نہیں ہے. سب سے پہلے اگر یہ آپ کا مائنڈ درست ہوگا، آپ اپنے حقیقی رب کو پہچانیں گے، آپ اپنے رسول کو، اپنے پیغمبر کو پہچانیں گے کہ اس امت میں یہ پیغمبر ہے. کس سے؟ جب آپ کا مائنڈ درست ہوگا. جب آپ کا مائنڈ ہی درست نہیں ہوگا، آپ غصے میں پتہ نہیں کیا کیا کر بیٹھتے ہیں. جب ایک انسان غصے میں ہوتا ہے تو اس کا ایک ریلیجن سے، ایک مذہب سے تعلق ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ غصے میں ہم ہر وہ سب کام کرتے ہیں جو ہم چاہتے ہیں. تو
دین اسلام اور بھی کرسچن یہودی جتنے بھی مذہب ہیں، آپ کوئی کسی کے اگر ہیں تو جب آپ غصے میں ہوتے ہیں، جب آپ کا مائنڈ کنٹرول میں نہیں ہوتا ہے تو آپ ان سے دین سے آپ خارج ہیں. تو سب سے پہلے اپنے مائنڈ کو درست کریں. آپ اپنے مائنڈ کو درست نہیں کرتے تو آپ یقیناً ہی آپ لاس میں جائیں گے. یہ تو تھی آج. میں امید ہے کہ آپ اس ویڈیو کو 2 مرتبہ دیکھیں گے اور سمجھیں گے میری بات کو. میں نے پوری کوشش کی کہ آپ کے سامنے یہ جو پڑھا ہے، میں پوری کوشش کی اور میں نے پریکٹس کی ہے بہت مرتبہ کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا مائنڈ کس طرح کام کرتا ہے، کس طرح یقین کر بیٹھتا ہے. تو میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو بناؤں گا کہ خود اعتمادی کس طرح کریٹ کری جاتی ہے. اسی کا ہم فائدہ اٹھا کے، اسی چیز کا ہم فائدہ اٹھا کے، اچھا فائدہ اٹھا کے ہم اچھی فصل ہی اپنے مائنڈ میں اگا سکتے. تو آج کے لیے اتنا ہی. ویڈیو تھوڑا لمبا بن رہا ہے تو آپ اگر میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.